جم رم جم برکھا برسی، اور اس وقت ملتان میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جو ہے وہ گزشتہ روز سے جاری ہے، اور یہ سلسلہ جو ہے وہ 13 تاریخ تک یعنی کہ 13 مارچ تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق یہ سلسلہ مغرب کی جانب سے چلتا ہوا جنوبی پنجاب سے گزرتے ہوئے 13 تاریخ کو یہاں سے رخصت ہو جائے گا۔ اس دوران میں ملتان میں جہاں پر جل تھل ایک ہوا ہے اور خوبصورت مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں، تمام جو عمارات اور تمام جو سڑکیں ہیں وہ دھل چکی ہیں، وہیں پر ملتان کے شہریوں کو مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے، جہاں پر آپ کو مختلف گلیوں میں مختلف علاقوں میں جگہ جگہ پر کیچڑ نظر آتا ہے، وہاں پر گاڑیوں کو گزرنے میں بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں گندم کی، تو گندم کی فصل جو ہے وہ آگے 1 ماہ کے بعد تقریباً تیار ہو جائے گی اور پکنے کے مراحل میں ہے، تو اس موقع پر جو کسان ہیں وہ انتہائی پریشانی کا شکار ہیں۔ کسانوں کو اس وقت مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور اس اندیشے کا سامنا ہے کہ خدا نہ خواستہ گندم کی فصل کو اس سے نقصان پہنچ سکتا ہے۔ لیکن دوسری جانب اگر ہم بات کرتے ہیں واسا کی کارکردگی کی، تو واسا کا ڈپارٹمنٹ اور اس کی جو ٹیم ہے وہ دن رات اس کام میں کوشاں نظر آتا ہے کہ وہ جو روڈز ہیں ان کو کلیئر کر سکے، جو گٹر لائنز ہیں ان کو کلیئر کر سکے، سیوریج کو کلیئر کر سکے اور گلیوں میں پانی کھڑا نہ ہو۔ لیکن اس کے باوجود ملتان کی گلیوں اور سڑکوں شاہراہوں پر بری طرح سے پانی کا جو ٹھہراؤ ہے وہ ہے اور ٹریفک کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں یہاں پر میپکو کی کارکردگی کی، تو اس بارش نے میپکو کی کارکردگی کا پول کھول کے رکھ دیا ہے۔ اس وقت اگر ہم بات کریں تو اس وقت جو شہر کے بیشتر علاقے ہیں وہ اندھیرے میں ڈوبے ہوئے ہیں اور جو بجلی ہے اس کے آنے جانے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور بالکل مستقل ٹھہراؤ نہیں ہے، جس کی وجہ سے جو کاروباری سرگرمیاں ہیں، تجارتی سرگرمیاں ہیں اور انڈسٹری ہے، اس کو مشکلات کا سامنا ہے۔ جی۔